السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے. ساری کائنات کا وہ تنہا خالق و مالک اور فرما روا ہے، حاکم ہے، مشکل کشا ہے، دعاؤں کا سننے والا ہے. اس کی ذات اعلیٰ و اعلیٰ ہے. کوئی اس کا ساتھی اور ساجی، کوئی اس کا شریک، کوئی اس کا ہمسر، کوئی اس کی مثال ہرگز ہرگز نہیں ہے. نہ وہ کسی کا جنا ہوا ہے، نہ کوئی اس سے جنا گیا ہے. اس کی ذات واحد و اکتا ہے. ساری کائنات پر اسی کا حکم نافذ ہے. وہ جو چاہے کر ڈالنے کی قدرت رکھتا ہے. سارے خزانوں کی چابیاں اسی کے قبضے قدرت میں ہیں. تمام مخلوقات کو وہی رزق پہنچاتا ہے. وہ موت و حیات کا مالک ہے، عرش عظیم کا مالک ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. جو آیت قرآن میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے کہ جس کسی نے اللہ کی ذات پر بھروسہ کر لیا تو اللہ ہی اس کے لیے کافی، اور اللہ تعالی جانتا ہے کہ اس کو کب کیا کرنا ہے. قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، ہر شے کی اندازے کو اس نے مقرر کر دیا ہے. ہر چیز کا اندازہ اس نے مقرر کر دیا ہے، اور ہر چیز اپنے وقت پر برابر اس کی قدرت سے انجام پاتی ہے. اس آیت میں ایک خاص لفظ ہے، وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، کہ جس کسی نے اللہ کی ذات پر بھروسہ کر لیا. اللہ پر بھروسہ یہ بہت بڑی دولت ہے، ایمان کا اعلیٰ ترین حصہ ہے. اللہ کے پیغمبروں نے اپنی حیات طیبہ میں اپنے عقیدے اور عمل سے، بالخصوص جب ان کو مخالفتوں کا سامنا رہا، قوم ان کی مخالف، حکمراں ان کے مخالف، گھر کے لوگ ان کے مخالف، فیملی ان کی مخالف، لیکن اس کے باوجود انہوں نے خالص اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا، اور نتیجے کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے انہیں کامیابی اور کامرانی نصیب فرمائی. سارے پیغمبروں کی حیات طیبہ اسی سے بھری پڑی ہے. لیکن چند ایک باتیں ہم آپ کے سامنے عرض کریں گے تاکہ میرے اور آپ کے ایمان میں پختگی پیدا ہو، اور اللہ کی ذات سے جیسا تعلق مجھے اور آپ کو مضبوط ہونا چاہیے، اس کی ہم کوشش کریں. جس دنیا میں ہم رہتے ہیں اس میں ہم کو بہت سارے اندیشے ہیں، ڈر ہیں، خوف ہیں، اور ہم ان ڈر اور خوف اور اندیشوں سے پریشان رہتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے اور ایسا نہ ہو جائے اور ایسا نہ ہو جائے، کوئی نقصان پہنچانے والا ہم کو کہیں نقصان نہ پہنچا دے. اس ڈر اور خوف کے سائے میں اکثر و بیشتر ہم زندگی گزارتے ہیں. اسی ڈر اور خوف کے سائے میں اگر کوئی ہمارے لیے ایک مضبوط سہارا ہو سکتا ہے تو اللہ کی ذات پر بھروسہ اور اس سے تعلق، اور عین وقت پر اللہ کو یاد کر لینے سے دل کو مضبوطی عطا ہوتی ہے،
اور اگر کسی دشمن کا سامنا ہوتا ہے تو دشمن پر ہیبت اور خوف اور پریشانی طاری ہو جاتی ہے. اسی لیے تعلیم دی گئی ہے کہ ہمیشہ اللہ کو یاد رکھو، ہمیشہ اللہ کو یاد کرتے رہو، اور ہمیشہ اللہ ہی کی داد پر بھروسہ رکھو. اس آیت میں اسی کی تلقین ہے کہ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جس کسی نے اللہ کی داد پر بھروسہ کر لیا، فَهُوَ حَسْبُكَ، اللہ کی داد اس کے لیے کافی ہے. حَسْبُنَ اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ، ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہت ہی بہترین ہمارا کارساز ہے، کام بنانے والا ہے. ہم اپنی زبان میں کہیں تو کہہ سکتے ہیں کہ بگڑی بنانے والا ہے. یہ بگڑی بنانا کیا ہے؟ بہت سارے لوگوں میں یہ بات مشہور ہے کہ بگڑی بن جائے. کیا ہے بگڑی؟ یہ جو ہماری زندگی میں ناکامیاں ہیں، نامرادیاں ہیں، پریشانیاں ہیں، مسائل ہیں، رکاوٹیں ہیں مسلسل کسی کام کے اندر، اس کو لوگ بگڑی سے تعبیر کرتے ہیں. اور بگڑی بنانے کے لیے مختلف دروں کی خاک چھانتے ہیں. لوگوں نے اپنے طور پر مختلف در مقرر کر لیے کہ اس در پر میری بگڑی بن جائے گی، اس در پر میری بگڑی بن جائے گی، یہاں جاؤں گا میری فلاں منت پوری ہو جائے گی، وہاں جاؤں گا میری فلاں منت پوری ہو جائے گی. نتیجہ یہ ہے کہ غیر اللہ کے آستانے لوگوں نے آباد کر دی اور اس کے متعلق مختلف من گھڑت قصے کہانیاں لوگوں میں مشہور کر دی اور لکھ لکھ کر کتابوں میں اس کو چھاپ چھاپ کر بانٹ کر مشہور کر دیا، اور یہ سمجھنے لگے کہ یہی وہ ہستی ہے، یہی وہ بزرگ ہے، یا یہی وہ جگہ ہے، آستانہ ہے، در ہے، یا درگاہ ہے جہاں پر میری بگڑی بن جاتی ہے، میری مراد پوری ہو جاتی ہے. تو لوگوں کی ایک جمع غفیر ہے جو ان مقامات پر جاتی ہے اور سمجھتی ہے کہ یہاں سب کچھ ہو جاتا ہے، لیکن ایسا ہرگز ہرگز نہیں ہے. حقیقت یہ ہے کہ کوئی در، آستانہ، یا درگاہ، یا بزرگ، یہ اللہ والے ہو سکتے ہیں، نیک ہو سکتے ہیں، بزرگ ہو سکتے ہیں، اللہ کے ولی ہو سکتے ہیں، لیکن وہ خدا نہیں ہو سکتے. اسلام یہیں پر انسان کی رہنمائی کرتا ہے. عقیدہ توحید اور اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنے کا عقیدہ یہیں ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ اللہ ہونا الگ چیز ہے، اللہ والے ہونا الگ چیز ہے. کوئی آدمی اللہ والا ضرور ہو سکتا ہے، اللہ والے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کا نیک بندہ، اللہ کی کثرت سے عبادت کرنے والا، اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، اس کی عبادتیں قبول ہوتی ہیں، اس کا درجہ اللہ کی نظر میں بڑا اور عظیم ہو سکتا ہے، جنت میں اس کو اعلیٰ مقام عطا ہو سکتا ہے، یہ مفہوم ہو سکتا ہے اللہ والے کا، لیکن وہ خدا نہیں ہو سکتا. اسی کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس پر اتنا زیادہ زور دینا پڑے گا کہ پورے انسان، نہیں تو کم از کم پورے مسلمان، اپنے عقیدے کو درست کریں اور اپنا رشتہ اور ناطا اپنے رب سے جوڑیں، اللہ کی ذات سے جوڑیں، اور مسجد کو آئیں. یہی وہ در ہے جو اللہ کا در ہے، یہ اللہ کی درگاہ ہے، یہ اللہ کا دربار ہے. یہاں آؤ گے، یہاں سجدہ ٹیکو گے، یہاں رکوع کرو گے، یہاں عبادت کرو گے، یہاں نظر و نیاز کرو گے، یہاں اپنے رب کو مناؤ گے، تو وہ رب تمہاری سننے کے لیے تیار ہے. یہ بات بہت زیادہ کہنے کی ضرورت ہے. گلی گلی، نکڑ نکڑ، جگہ جگہ، بازاروں میں اور میلوں میں، ٹھیلوں میں، گھروں میں، چبوتروں پر، ہوٹلوں میں، ہر ہر مقام پر یہ ندا لگائی جانی چاہیے،
کہ اللہ ہی کارساز ہے، اللہ ہی بھروسے کے قابل ہے، اللہ کے علاوہ کوئی ہستی کوئی ذات نہ عبادت کے قابل ہے نہ بھروسے کے قابل ہے، نہ نظر و نیاز اس سے کی جا سکتی ہے، نہ اس سے منت مرادیں مانگی جا سکتی ہیں، نہ ان سے دعائیں کی جا سکتی ہیں۔ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ لوگوں کی بڑی تعداد اور اللہ کو چھوڑ کر غیروں سے بہت زیادہ قریب ہے، بڑی عقیدت رکھتی ہے۔ اس لیے سب سے پہلے تو چاہیے یہ کہ ہر مسلمان اپنے کلمے کو سمجھ کر پڑھے، کلمہ طیبہ کو سمجھ کر پڑھے، نماز سمجھ کر ادا کرے، سورہ فاتحہ سمجھ کر پڑھے، سورہ فلق، سورہ ناس اور سورہ اخلاص سمجھ کر پڑھے۔ اس کا معنی کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے؟ میں قرآن کی بڑی بڑی صورتیں اور بڑی بڑی باتیں عرض کرنے کی کوشش نہیں کر رہا، ان صورتوں کا ذکر میں کر رہا ہوں جو ہر مسلمان کو یاد رہتی ہیں۔ صرف اسی کے معنی اور مطلب پر انسان اگر غور کر لے تو اس کا عقیدہ صحیح اور درست ہو جائے اور وہ اپنے رب کی ذات پر بھروسہ کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ اس کو بات کا پتا چلے کہ گاڑی منحوس نہیں ہو سکتی، مکان منحوس نہیں ہو سکتا، زمین کا کوئی ٹکڑا منحوس نہیں ہو سکتا، لباس کوئی منحوس نہیں ہو سکتا، استعمال کرنے کے اوزار اور اشیاء منحوس نہیں ہو سکتے، اسی طرح کوئی عورت منحوس نہیں ہو سکتی، کوئی رشتہ منحوس نہیں ہو سکتا۔ کہتے ہیں نا، ارے ان کو شادی کر کے لائے جب سے، گھر میں انفلاسی آ گئی، انہوں بیمار ہو گئے، انہوں مر گئے، اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا، وہ آنے والی بیچاری لڑکی کے اوپر سارا الزام عائد کر دیتے ہیں کہ منحوس کا قدم۔ استغفر اللہ من ذنبی، استغفر اللہ رب من کل ذنبی واتوب الیہ۔ اور اسی طرح ملنے جلنے والوں سے، استعمال کرنے کی چیزوں سے لوگ نحوست یا برکت کو وابستہ کر دیتے ہیں۔ برکت کو وابستہ کیا جا سکتا ہے لیکن نحوست کو وابستہ نہیں کیا جا سکتا۔ اور اسی طرح لوگ دنوں، تاریخوں، مہینوں کو بھی منحوس سمجھتے ہیں۔ اب یہ محرم کا مہینہ جا رہا ہے، سفر کا مہینہ آنے والا ہے، ابھی بھی ایک بڑی تعداد لوگوں کی جمعوں میں، ہر جمعے میں، ہر مسجد میں، ہر خطیب، اخبارات کے سپلیمنٹس میں، ہر اخبار کے مضامین اس سے بھرے پڑے رہتے ہیں کہ سفر کا مہینہ منحوس نہیں ہے، تاریخیں منحوس نہیں ہیں، یہ مبارک مہینے ہیں، یہ اللہ کے مہینے ہیں، اس میں سفر بھی کیا جا سکتا ہے، تجارت بھی کی جا سکتی ہے، کسی کام کا آغاز کیا جا سکتا ہے، نکاح کیے جا سکتے ہیں، مبارک تقاریب منعقد کی جا سکتی ہیں، لوگ بول رہے ہیں، لیکن عوام میں ابھی وہ شعور نہیں، جو رسپانس ہونا چاہیے اس کا دور دور تک پتا نظر نہیں آتا۔ لوگ اپنے گھر والوں سے ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں۔ اب آپ کی بات صحیح ہے مولانا صاحب، مگر گھر والے نہیں سنتے۔ ہر گھر کا مسئلہ ہے اور گھر میں گھر والوں کی چلتی ہے۔ آدمی مجبور، سب اچھا ہو گیا، اس کا عقیدہ صحیح ہو گیا، انہیں اپنی جگہ نیک متقی پرہیزگار ہو گیا، توحید پرست ہو گیا، اللہ پر بھروسہ کرنے والا ہو گیا، لیکن گھر میں اس کا ایسی مجبوری کا عالم ہے کہ وہاں کچھ بھی نہیں چلتا، وہاں سب ہوتا ہے، ہر مہینے میں ہوتا ہے۔ اور پھر ایسا ڈرایا جاتا ہے، دیکھیں آپ نہیں سنے نا، بچے کو بخار آ گیا، ایسا نہیں کرنا، بولے تھے آپ کر دیا، اب بچے کو بخار ہے، بیمار ہے، ڈینگو ہو گیا، کچھ بھی ہو گیا، گھر کی ایسی پریشانی سامنے رکھی ہوئی ہے، اس وقت میں عورت ایسا جملہ آپ کے سامنے جڑ دیتی ہے کہ آپ کو مجبور کر کے رکھ دیتی ہے۔ وہی موقع ہے کہ انسان اپنے عقیدے پر جمع آ رہے ہیں۔ جب حالات ایسے سنگین ہو جائے کہ آدمی کو کوئی سبب نظر نہیں آ رہا ہے اور اس کا ایمان ڈگمگا رہا ہے،
اس کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ یہ بات صحیح بگڑی بھائی، پھر میں تو غلط نہیں ہوں گا کیا، ایسا ڈاؤٹ اس کے ذہن میں اگر آ رہا ہے، اس وقت وہ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرے اور یہ آیت اپنے ذہن میں لائے کہ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو کوئی اللہ کی ذات پر بھروسہ کر لیتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مقام پر آرام فرما رہے، اپنی تلوار درخت کے اوپر لٹکا دی، تنہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آس پاس میں کوئی صحابی نہیں، اور اطمینان سے بیٹھے ہیں آرام کر رہے ہیں۔ اچانک ایک شخص آ جاتا ہے اور وہ لٹکی ہوئی تلوار تیزی کے ساتھ اپنی گرفت میں لے لیتا ہے اور تلوار سونپ کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، بتاؤ محمد اب تم کو مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہتے ہیں، ہاتھ میں کچھ نہیں، اور سڈن اٹیک کرنے کے لیے ایک شخص تلوار لے کے سامنے کھڑا ہوا ہے، ہم اور آپ رہے تو آسان خطا ہو جائے اور اس کے ہاتھ پر پڑنے لگ جائیں اور بولے بھائی تو بچا سکتا ہوں اور کوئی نہیں بچا سکتا، تیرے ہاتھ میں تلوار ہے، میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ ایمان اور توکل کی وہ کیفیت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے امت کو سکھائی، اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اس نے پوچھا پورے طاقت اور زور کے ساتھ اور یقین کے ساتھ کہ اب تلوار میرے ہاتھ میں ہے، آپ کا کوئی مددگار نہیں ہے، آپ کے ہاتھ میں کوئی ہتھیار نہیں ہے، بتاؤ محمد کون تم کو مجھ سے بچا سکتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر کسی جھجک کے ایک ہی لمحے میں جواب دیا کہ اللہ مجھے تجھ سے بچا سکتا ہے۔ جب اللہ کا نام اس نے سنا اس کے اوپر لرزہ طاری ہو گیا اور تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوری اس تلوار کو اپنے ہاتھ میں لے لیا اور اس سے پوچھا تو بتا تجھ کو مجھ سے کون بچا سکتا ہے، وہ پلٹ کے بھاگ گیا، اس کے اوپر لرزہ طاری ہو گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بھاگتے ہوئے شخص سے پوچھا کیوں بھاگ رہا ہے؟ تو کہا کہ میں اب آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ نہ میں آپ سے کبھی لڑوں گا نہ آپ سے لڑنے والوں کی مدد کروں گا۔ یہ کہہ کے بھاگ گیا، اپنی قوم میں گیا اور جا کر کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسی طاقت ان کے پاس ہے کہ تم کوئی ان سے مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ایمان تو نہیں لایا لیکن ڈر کے بھاگ گیا۔ اس واقعے سے نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ عین دشمن کا بھی اگر ہم پر اٹیک ہو رہا ہے، ہتھیار سے لیس ہو کر دشمن ہم پر حملے پر حملہ کر رہا ہے، تو اس وقت بھی ہم کو اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنا ہے۔ یہ ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا۔ اللہ تعالیٰ نے ہر شے کا اندازہ مقرر کر دیا ہے، اللہ کو ایسا پکارنا ہے وہاں سے فوری رسپانس آتا ہے۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ اللہ کو یاد کیجئے، اللہ ہم کو یاد کرنے کے لیے تیار ہے۔ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم مجھے یاد کرو میں تم کو یاد کرتا ہوں۔ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تم مجھے دعا کرو مجھے پکارو میں تمہاری پکار اور تمہاری دعا کا جواب دیتا ہوں۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم تمہاری رگے جان سے زیادہ قریب ہیں۔ اور سورہ واقعہ میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب تمہارا کوئی رشتہ دار دنیا سے رخصت ہونے والا ہوتا ہے، جہاں کنی کا عالم ہے، حلق میں جان اٹکی ہوئی ہے، سارے رشتہ دار اس کو اطراف سے گھیرے ہوئے ہیں اور لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اپنے مرنے والے سے قریب ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم سے زیادہ اس وقت ہم اس مرنے والے کے قریب ہوتے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ اللہ ہم سے بہت قریب ہے اور اللہ ہمارا ولی ہے، دوست ہے۔ بہت سارے دوستوں سے ہمارا دل خوش ہو جاتا ہے، ماں باپ سے زیادہ ہم دوستوں پر جان دیتے ہیں نا۔ دوست آیا کھانے پہ بیٹھے، دوست کی آواز میں مس کال آ گیا، کھانا چھوڑ گیا، اچانک اٹھ کے بھاگ گیا، سارے کام کاج چھوڑ کے ویسے ہی سب چھوڑ کے بھاگ گیا، دوست آ گیا، آ رہا ہوں بھائی ابھی، اور اٹھ کے بھاگ۔ تو یہ جو دوستی ہے، اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں کہ ہم اہل ایمان کے دوست ہیں۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور،
اللہ اہل ایمان کا دوست ہے، ان کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آتا ہے. جب اللہ ہمارا دوست ہے تو ہم اللہ کے قریب ہونا چاہیے یا اللہ سے دور ہونا چاہیے؟ ہم کو چاہیے کہ ہم اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کریں. اور اگر کوئی بندہ نافرمان ہے، گناہگار ہے، شرابی، کبابی، زانی، بے نمازی وغیرہ وغیرہ وغیرہ، بہت سارے لوگ اچھے مسلمان ہیں اور ان کو اپنے گناہوں کا احساس ہے، تو نمازی نہیں ہے، وہ پرہیزگار اور متقی نہیں سمجھے جاتے دنیا میں، لیکن مسلمان ہیں. ان کے ایمان کی حالت یہ ہے کہ جب کسی پرہیزگار، متقی، نمازی، امام صاحب، خطیب صاحب، مولانا کو دیکھتے ہیں تو بڑی عزت سے سلام کے لیے ان کے ہاتھ اٹھ جاتے ہیں، السلام علیکم، جھک کے ملنا چاہتے ہیں. ان کے دل میں ایک احساس ہوتا ہے، پہلے بھائی میں تو بڑا گناہگار ہوں، یہ تو نیک آدمی. تو جو گناہگار لوگ ہوتے ہیں نیک لوگوں کی عزت کرتے ہیں. آپ ہمیشہ آپ اس بات کو آزما کر دیکھیں. ایک صاحب پہلے نماز نہیں پڑھتے تھے، خچ کو جا کے آئے، داڑھی چھوڑ لیے، ٹوپی لگا کے نماز کو جانے آنے لگے، تو کہنے لگے کہ بھائی جو لوگ نہیں پہچانتے تھے سب سلام کر رہے ہیں میرے، پہلے کوئی سلام نہیں کرتا تھا، اب میں جب سے نماز کو جا رہا ہوں آ رہا ہوں ہولیا بدل گیا، سب لوگ سلام کر رہے ہیں. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نیک آدمی کی عزت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے. ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے سے محبت کرنا چاہتے ہیں تو خود اس سے محبت کرنے کا اعلان کرتے ہیں کہ میں اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں. پھر جبریل علیہ السلام کو کہتے ہیں کہ اے جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرنا. پھر جبریل علیہ السلام کو حکم ہوتا ہے تو جبریل علیہ السلام سارے فرشتوں سے کہہ دیتے ہیں کہ فلاں بندے سے اللہ بھی محبت کرتے ہیں، میں بھی محبت کرتا ہوں، اے ملائکہ تم بھی اس بندے سے محبت کرنا. پھر اس کے بعد ملائکہ کو حکم ہوتا ہے تو سارے بندگان خدا کو دل میں یہ بات ڈال دیتے ہیں کہ فلاں بندے سے اللہ محبت کرتے ہیں، جبریل محبت کرتے ہیں، فرشتے محبت کرتے ہیں، اے لوگوں تم سب بھی اس بندے سے محبت کرو. یہ سب کب ہوتا ہے؟ جب انسان اللہ کی ماننے لگتا ہے، اللہ کی ذات پر اس کو کامل یقین ہوتا ہے، اس پر توکل کرنے لگتا ہے، اس پر بھروسہ کرنے لگتا ہے اور اپنا سر نیاز اس کے سامنے جھکانے لگتا ہے، تو بندوں کے دلوں میں اس کی محبت پیدا ہو جاتی ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ جو گناہگار آدمی کے دل میں ایک نیک آدمی کی عزت اس وجہ سے ہے کہ اس کو اپنے اندر سے گناہوں کا احساس ہے کہ میں گناہگار ہوں، میرے سے فلاں گناہ ہو گیا، میں روزانہ اتنا گناہ کرتا ہوں، میں کیا اللہ کے پاس منہ دکھانے کے قابل ہوں؟ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں ہے. یہ جو احساس ندامت ہے، یہ احساس ندامت اگر اس کو توبہ کی طرف راغب کر دے اور وہ سچے دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لے تو وہ نیک لوگوں سے آگے نکل جاتا ہے، نیک لوگوں سے آگے نکل جاتا ہے. یقین جانیے اس بات. موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا وہ واقعہ بھی مجھے یاد آ رہا ہے کہ بارش رکی ہوئی ہے اور موسیٰ علیہ السلام نے استسقاء کی نماز کے لیے لوگوں کو دعوت دی، لوگ جمع ہو گئے، میدان کھلا ہے، سارے لوگ جمع ہیں، عورتیں ہیں، بچے ہیں، جانوروں کو بھی لا لیا گیا ہے. موسیٰ کلیم اللہ جیسے جلیل القدر اولو العزم پیغمبر، روزانہ اللہ سے بات کرنے والے، گڑ گڑا کے دعا کر رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا ہے موسیٰ تمہاری دعا ابھی قبول نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ مجمع میں ایک ایسا شخص ہے جو بڑا نافرمان ہے، جب تک کہ وہ شخص اس مجمع سے باہر نکل کر نہیں جائے گا دعا قبول نہیں ہوگی اور بارش نہیں ہو سکتی. اب موسیٰ علیہ السلام کو ریپلائی مل گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، پریشان ہو گئے، مجمع میں اعلان کیا کہ مجمع میں ایک ایسا شخص ہے جس کی وجہ سے بارش رکی ہوئی ہے اور دعا قبول نہیں ہوگی، اس لیے ہم اعلان کرتے ہیں کہ جو کوئی ایسا شخص ہے جو اللہ کا بڑا نافرمان ہے وہ فوری اس مجمع سے نکل کر چلا جائے. جب یہ اعلان ہوا تو جو بھی شخص تھا ہوگا
اس شخص نے اپنے اطراف و اکناف پر نظر ڈالی کہ ساری مخلوق میں خدا موجود ہے، جان پہچان والے، رشتے دار، دوست احباب، جس میں اس کی عزت ہے، اور اب اس مجمع میں سے نکل کر بھاگے گا تو لوگ اس کو گناہگار کہیں۔ اس لیے اس نے سوچا کہ ابھی موقع ہے کہ اللہ کو ابھی منا لیا جائے۔ اسی لمحہ اس نے پلٹ کر اللہ سے دعا کی، دل ہی دل میں گڑگڑانے لگا کہ اللہ میں ہی وہ گناہگار ہوں جس کے بارے میں آپ نے ارشاد فرمایا ہے، میں اپنے گناہوں سے سچے دل سے توبہ کرتا ہوں کہ آئندہ آپ کی کبھی نافرمانی نہیں کروں گا۔ جب اس نے دل کی گہرائی سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر دی تو بس کچھ ہی لمحوں میں گڑ گڑا کے بادل آئے اور دھواں دھار بارش شروع ہو گئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے سوال کیا کہ اے اللہ، آپ نے تو کہا تھا کہ ایک بندے کی وجہ سے بارش نہیں ہو رہی، دعا قبول نہیں ہو سکتی، ابھی تو کوئی بندہ مجمع سے نکلا ہی نہیں ہے اور بارش ہو رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، جس بندے کی وجہ سے بارش رکی ہوئی تھی اسی بندے کی وجہ سے تو بارش ہو رہی ہے۔ یہ کیسی عجیب بات ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ اللہ، ایسا مبارک بندہ جس کی دعا مجھ سے پہلے قبول ہو گئی وہ مجمع میں موجود ہے، کیا ہی اچھا ہو کہ میں اس بندے سے ملاقات کروں، آپ کے ایسے نیک بندے سے تو میں بھی ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ اتھا اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، جب وہ گناہگار تھا اس وقت ہم نے اس کو رسوا نہیں کیا، اب تو وہ توبہ کر کے ہمارا ہو گیا ہے، اب ہم اسے کیسے رسوا کر سکتے ہیں؟ اگر ابھی بھی اس کی نشاندہی کر دی جاتی تو لوگوں میں یہ بات مشہور ہوتی ہے، گناہگار آدمی تھا، بعد میں توبہ کر کے نیک ہو گیا، تو اس کی رسوائی ہوتی۔ تو اللہ تعالیٰ ستار ہے، اپنے بندوں کی ستر پوشی کرتے ہیں۔ اس لیے اگر ہم گناہگار ہیں، ہم کو اپنے گناہوں پر ندامت ہے، تو ہم کو اپنے رب پر بھروسہ کرنا چاہیے کہ وہ رب گناہوں کا معاف کرنے والا ہے، وہ تواب ہے، رحیم ہے، وہ عفو و درگزر سے کام لینے والا ہے۔ اسی لیے جتنی دعائیں پیغمبروں کی ہم کو ملتی ہیں اس میں یہی دعا ہے کہ اے اللہ مجھے معاف فرما دے، میں تو بڑا ظالم، بڑا گناہگار۔ نماز کے آخر میں بھی تو یہی دعا ہے، انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اے میرے رب، بے شک میں نے اپنے نفس پر بہت زیادہ ظلم کیا ہے، ولا یغفر الذنوب الا انت، کوئی گناہوں کو معاف کرنے والا نہیں ہے سوائے تیرے، فاغفر لی، میری مغفرت فرما دے، وارحمنی، میرے حال پر رحم فرما دے، انک انت الغفور الرحیم، بے شک تو معاف کرنے والا، بڑا رحم کرنے والا ہے۔ یہ دعا ہم پڑھتے ہیں، لیکن ذرا احساس کر کے پڑھا کیجئے کہ میں جو نماز پڑھا ہوں، مجھے رب نے اپنے دربار میں حاضری کا موقع دیا ہے، تو یہ اس کا کرم ہے، میں تو بڑا گناہگار ہی تھا اور ابھی بھی گناہگار ہوں، میں نے اپنے آپ پر بڑا ظلم کیا ہے، اور اگر میرے گناہوں کو اللہ معاف نہیں کرے گا تو پھر کون ہے اللہ کے سوا گناہوں کو معاف کرنے والا؟ حاضرین کرام، بندے اور رب کا جو رشتہ ہے وہ ماں اور بیٹے سے زیادہ مضبوط ہے، وہ میاں اور بیوی سے زیادہ مضبوط ہے، وہ ماں اور بیٹی سے زیادہ مضبوط ہے، اور جتنے قریب ترین رشتے ہو سکتے ہیں ان سب سے زیادہ مضبوط رشتہ بندے اور رب کا رشتہ ہے۔ اس کو ہم بھول جاتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا رب خدا وہ تو بہت بڑا ہے، ساتویں آسمان پر، عرش پر ہے، اور ہم نیچے ہیں زمین پر، یہاں سے ہم اللہ کو کہاں پکاریں گے اور وہ کہاں سنے گا؟ اب لوگ مثالیں دینے لگتے ہیں، ارے میاں تم اللہ تک کہاں پہنچ سکتے، ایک پرائم منسٹر تک نہیں پہنچ سکتے، ایک پی ایم سی ایم تک نہیں پہنچ سکتے، ایک آفیسر تک نہیں پہنچ سکتے، پہلے اس کے اٹینڈر سے، اس کی پیشی سے، اس کے پی اے سے رب پیدا کرو، اپائنٹمنٹ لو، پھر چکر مارو، ایک آدھ حق وہ مل گیا تو تمہارا کام بنا دیتا۔ اللہ تعالیٰ کو مخلوق پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، پیون کی، پی اے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اسی لیے ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کو پکارنے کا حکم ہے قرآن مجید میں۔ جتنی دعائیں آپ پڑھیں گے
ہر دعا میں اللہ کو ڈائریکٹ پکارا گیا، اے اللہ تو میرا کام بنا. پیغمبروں کی ساری دعائیں پڑھ لیجئے ربنا سے آنے والی، پورے قرآن مجید میں کہیں پر بھی اللہ کو کسی اور طریقے سے پکارنے کا آپ کو ذکر نہیں ملے گا، ڈائریکٹ اللہ کو پکارنے کا حکم ہے. اور اللہ تعالی کا ٹول فری نمبر ہے دعا، 24 آور سروس ہے اللہ تعالی کی، اور ہفتے کے 7 دن اللہ تعالی کی سروس موجود ہے. جب چاہے اللہ کو پکارے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا. اے ایمان والو اللہ تعالی کو کثرت سے یاد کرو، بہت زیادہ یاد کرو، صبح شام اٹھتے بیٹھتے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم، اپنی کروٹوں کو پہلوؤں کو بدلتے ہوئے اللہ کو یاد کرو. اس لیے دعائیں صبح شام کی یاد کرنا چاہیے، گھر سے نکلتے وقت اللہ پر توکل کی دعا. حادثوں کا شکار ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، گھر سے نکلتے وقت چھوٹی سی دعا، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا بالله. کیا مشکل الفاظ ہیں، کیوں یاد نہیں ہوتی؟ کون ایسا مسلمان ہے جس کو لا حول ولا قوة الا بالله پڑھنا نہیں آتا؟ کون ایسا مسلمان ہے جس کو بسم اللہ بولنے نہیں آتا؟ توکل تو علی اللہ بول نہیں سکتا، ہر کوئی بول سکتا ہے الحمدللہ، مجھے تو یقین ہے. بچہ بول سکتا ہے، بڑا بول سکتا ہے، بوڑھا بول سکتا ہے، بیمار بول سکتا ہے، صحت مند بول سکتا ہے، کون نہیں بول سکتا. بس اپنا قدم گھر سے نکالے اور کہا توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا بالله. یہ کہہ کر گاڑی پہ بیٹھو، پیدل جاؤ، جہاں چاہے جاؤ، گاڑی کی سواری کی دعا پڑھو، سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الى ربنا لمنقلبون. دعائیں یاد کر، دعاؤں کا ورد کرنا، جس موقع کی جو دعا ہے وہ پڑھیے، اور آپ دیکھیے کہ ہر دعا میں ڈائریکٹ اللہ تعالی سے خطاب ہے، اللہ کے نام سے، اور میں نے اس کی ذات پر بھروسہ کر لیا، اور اللہ کے علاوہ کوئی ڈر نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے، کوئی ہول نہیں ہے، کوئی وحشت نہیں ہے. بس چلے گئے، جا کے اپنے گھر کو واپس آ رہے ہیں، گھر میں واپس ہوتے وقت گھر میں اپنا پیر ڈالتے وقت بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا علی اللہ ربنا توکلنا. کیا مشکل الفاظ ہے، جا کے گھر کو واپس آ گئے، اے اللہ آپ ہی کے نام سے ہم باہر گئے، آپ ہی کے نام سے واپس آئے، اور آپ ہی پر ہم نے بھروسہ کیا، تو اللہ کے علاوہ کون ذات ہے بھروسہ کرنے؟ جب انسان اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. ایوب علیہ السلام اپنی بیماری پر اللہ کی ذات پر بھروسہ کیے ہوئے تھے، آزمائش کا وقت ختم ہوا، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور ارکض برجلک، اپنا پیر زمین پر مالی، ھذا مغتسل بارد وشراب، یہ تمہارے لیے نہانے کے لیے بھی ہے اور پینے کے لیے بھی ہے. جب اس میں پانی نہایا، پانی پیے، صحت مند ہو گئے، پچھلی دولت سے ڈبل دولت اللہ تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام کو عطا کر دی. بی بی حجرہ کو ابراہیم علیہ السلام وادی ذرا میں چھوڑ کر چلے جا رہے ہیں، پوچھا کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں، کہا اللہ کا حکم ہے، تو کہنے لگی جب اللہ کا حکم ہے تو اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. سخت ترین حالات ہیں، پانی نہیں، کھانا نہیں، انسان نہیں، کچھ نہیں. اب تو آپ کو اے سی ہے، ساری سہولتیں ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، پھر بھی تھک جاتے ہیں حج عمرہ کرنے کے لیے، لیکن بی بی حاجرہ کو یاد کیجئے، ہر مصیبت آسان. کیسا بھروسہ کیا انہوں نے اللہ کی ذات پر، اور جب دوڑ لگائی صفا مروہ کے درمیان میں تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بھروسے کی لاج رکھی، اور جبریل علیہ السلام کو روانہ کیا، اور ان کے ذریعے سے زمزم کا ایسا چشمہ نکالا کہ آج قریب قریب 4000 سال سے ساری دنیا سیراب ہے. یہ اللہ کی دین ہے، اور جو اللہ کی ذات پر بھروسہ کر لیتا ہے پھر اس کو پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے. چند دن پریشانی کے ہو سکتے ہیں، چند دن کی مصیبتیں ہو سکتی ہیں، ابھی جو حالات جس سے ہم گزر رہے ہیں، چاہے وہ کشمیر کا معاملہ ہو یا کسی اور کا، حالات ہوں گے، وقتی ہوں گے. دیکھنے میں ایک ایک لمحہ تو بڑا مشکل معلوم ہوتا ہے جب حالات آتے ہیں، لیکن جب وہ وقت گزر جاتا ہے اور انسان کا رشتہ اللہ کی ذات سے مضبوط ہوتا ہے،
تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی اور کامرانی سے سرفراز کرتے ہیں. اس لیے ہمیشہ ہر حال میں اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیے. اس وقت شہر حیدرآباد میں لوگ بیمار ہیں, اس سے پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا, بڑی تعداد میں لوگ دواخانوں میں شریک ہیں, بخاروں کا شکار ہے, وائرل فیور ہے, چھوٹا موٹا تو ہر آدمی پریشان ہے. ہر حال میں اللہ کی ذات پر بھروسہ کیجئے, حالات بدلیں گے, اللہ شفا دینے والا ہے اور موت بھی برحق ہے. اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے اگر موت بھی آ جائے تو جانا اسی کے پاس ہے, اور جانا کہاں ہے؟ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. بہترین وظیفہ کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اور پلٹ کر اسی کی طرف جانا ہے. یہ بھروسہ اگر رہے گا تو آدمی کی زندگی بھی کامیاب, موت بھی کامیاب, بیماری بھی کامیاب اور آزمائشیں بھی کامیاب. اللہ تعالی ہم سب کو سچا اور پکا ایمان عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.